अस्सलाम वालेकुम, I'm Rafi Asif. Welcome to the Foreign Desk. साल 2025 के इख्तिताम से चंद दिन पहले इजरायली प्राइम मिनिस्टर नेतन्याहू और ट्रंप की मुलाकात होती है, जिसके बाद प्रेसिडेंट ट्रंप हमास को वार्न करते हैं कि वो डिसआर्म हो जाए वरना उसको सख्त नताइज का सामना करना पड़ेगा। इसी के साथ साथ ईरान को भी धमकी देते हैं कि वो अपनी न्यूक्लियर साइट्स पर काम करना छोड़ दे, और अगर अपनी न्यूक्लियर साइट्स पर इसी तरह से काम करता रहा तो अमेरिका हमलावर भी हो सकता है। इसी सब पे बात करने के लिए हमारे साथ स्टूडियोज़ में मौजूद हैं सीनियर जर्नलिस्ट सादिया अफजाल। क्या इजराइल और अमेरिका एक बार फिर ईरान पर हमलावर हो सकता है? देखिए, इसके तो चांसेस हमेशा ही मौजूद रहते हैं। जहाँ तक ईरान का ताल्लुक है तो इजराइल के लिए ईरान की न्यूक्लियर कैपेबिलिटीज़ और अब मिसाइल कैपेबिलिटीज़, राइट, जिसका तस्करा जो है वो खुद प्रेसिडेंट ट्रंप ने भी कर दिया अमेरिका के लिए भी। ये हमेशा से उसको वो अपने लिए एग्जिस्टेंशियल थ्रेट समझते हैं। क्यों? क्योंकि उनको लगता है कि जी ईरान जो है वो ख़ित्ते के अंदर भी अपना असर रसूख बढ़ाता चला जा रहा है। ईरान पे हमेशा से उन्होंने इल्ज़ाम लगाया है कि जो इसकी प्रॉक्सीज़ हैं, चाहे वो फ़लस्तीन के अंदर, चाहे वो लिबिया के अंदर, यमन के अंदर, ये उनको सपोर्ट करता है, उनको मदद फराहम करता है, और वो फिर हमारे ख़िलाफ़ कुछ ना कुछ, ख़ास तौर से मिडल ईस्ट के तनाज़ुर में, क्योंकि इज़राइल जो है वो ऑल पावरफुल बनना चाहता है। सो उस पूरे नज़रिए को, उस पूरे फ़लसफ़े को सामने रखते हुए इज़राइल ने न्यूक्लियर कैपेबिलिटीज़ ईरान के हवाले से, कि आज की बात नहीं है, ये तो पता नहीं नेतन्याहू कब का एक वावेला वो करता चला आ रहा है कि जी ईरान ये है, ईरान को जौहरी ताकत नहीं बनने देंगे। एक दफ़ा मैंने बड़े ज़बरदस्त एक क्लिप देखा था जिसमें नेतन्याहू के ही जो यूनाइटेड नेशंस के या अदरवाइज जो ईरान की न्यूक्लियर कैपेबिलिटीज़ पे लेके उसने स्टेटमेंट्स दिए वो दिखाए हुए थे। फिर इसी तरह का एक और क्लिप था, खैर वो एक और कॉन्टेक्स्ट में था, वो हमास के हवाले से था। एनीवे, ये जो जून के अंदर 12 दिनों की जंग हुई है ईरान और इजराइल की, अब मैं हमेशा कहती हूँ कि ईरान एक दफ़ा तो दुनिया को ही दिखा चुका है कि हम किसी से कम नहीं हैं। भले आप हम पे सैंक्शंस लगाएं, भले आप हमें जो हैं वो हर तरह से दबाने की कोशिश करें। देखिए, इजराइल एक बड़ी अस्करी ताकत वाला, दिफाई सलाहियतें, जदीद तरीन टेक्नोलॉजी रखने वाला मुल्क है, जिसके पास आयरन डोम मौजूद है, राइट, जिस पे बड़ा फ़ख्र करता है। वो कहता है कि जी हमारा तो ये जो एक ऐसा डिफेंस सिस्टम है जो कि दुनिया भर के मिसाइल्स का पता नहीं किस किस का मुकाबला कर सकता है। ईरान ने एक दफ़ा उस आयरन डोम को भी चुप करा दिया था। तो ये 12 जंग में आपको एक दफ़ा आपके मुकाबले पे आके ईरान ने टक्कर दी है। फिर उसके बाद क्या हुआ था? आपको यूएस की मदद लेनी पड़ी थी और यूएस के बॉम्बर्स आपको वहां पे भेजने पड़े थे। अच्छा, अब उस पे भी डिबेट है कि 3 आपने न्यूक्लियर साइट्स पे टारगेट किया ईरान के अंदर कि ये न्यूक्लियर साइट्स हैं और यहाँ पे जो न्यूक्लियर फैसिलिटीज थी हमने उनको तबाह कर दिया। देखिए, ईरान जो है वो कई दफ़ा कह चुका है कि अगर हम अपनी न्यूक्लियर कैपेबिलिटीज़ बढ़ा रहे हैं तो वो किसी सिविल पर्पस के लिए हैं, उसका कोई ताल्लुक जो है वो इन मिलिट्री के या किसी मुल्क पे हमला करने के हवाले से नहीं है। उसकी बात तो ऑब्वियसली नहीं मानी जाती, दैट्स व्हाई आपको सैंक्शंस भी ईरान पे नज़र आती हैं। अब उस पर डिबेट है कि वो 3 साइट्स पे जो हमला हुआ वहाँ पे क्या वाकई वो फैसिलिटीज़ मौजूद थी, नहीं थी। कुछ लोग कहते हैं कि जनाब ईरान पहले ही वो मूव कर चुका था, और जब तक इजराइल अटैक कर रहा था तब तक तो ऑब्वियसली सबको यकीन था कि अगर वाकई वो न्यूक्लियर साइट्स हैं तो भी इजराइल टारगेट उनको नहीं कर सकता, बिकॉज दे आर डीप अंडरग्राउंड। वहां पे फिर वो यूएस के बॉम्बर्स ही हिट कर सकते थे। लेकिन उस पे भी एक मौक़िफ़ सामने आया जो कि बड़ा वैलिड है अगर आप उसको स्टडी करें, कि वहां पे बाद में आईएईए की तरफ से कोई रेडिएशंस, क्योंकि कहीं पे भी अगर आप न्यूक्लियर साइट को हमला करते हैं तो वो आपको रेडिएशंस के चांसेस होते हैं, उनको देखा जाता है, असेस किया जाता है, मॉनिटर किया जाता है। वहां पे आपको कोई रेडिएशंस नहीं मिली इस इदारे को जिसका काम ही है। तो आईएईए ने भी बकौल ईरान, और ऑब्वियसली उनकी रिपोर्ट हम सबके सामने है, आप गूगल करें आपको मिल जाएगी, वहां पे न्यूक्लियर फैसिलिटीज के ना होने की बात की थी। वहां पे कोई ऐसे, वो ईरान का तो मौक़िफ़ ये था कि भाई आप कोई एक रिपोर्ट दिखाएं। हाँ, उसमें आईएईए की तरफ से ये जरूर था कि ईरानी अथॉरिटीज कोऑपरेट नहीं कर रही हैं, ताउन नहीं कर रही हैं, इस किस्म के बयानात जरूर थे। लेकिन वो कहते हैं कि स्पेसिफिकली हमारे कहीं पर न्यूक्लियर फैसिलिटी के हवाले से कोई बयान कि जिसमें कहा जाए कि हाँ जी न्यूक्लियर बॉम्ब बना लिया ईरान ने, तो वो आईएईए के पास भी कोई एविडेंस नहीं था। ये ईरान का मौक़िफ़ डे 1 से रहा है। अब इसमें जो इंटरेस्टिंग चीज़ है ना, जिस पे हमें नज़र रखने की ज़रूरत है, कि ईरान ने जो हमला किया है इजराइल पे, जो 12 दिन की आप बात करें, उसमें ड्रोन्स और मिसाइल्स,
یعنی کہ 12 دن ان کو پریشانی لاحق رہی کہ بھائی کتنے میزائل ہیں جو ماریں گے, کتنے ڈرونز ہیں ان کے پاس, کتنے مسلز ہیں ان کے پاس, ان کی جو مسل کیپیبلٹی ہے نا, وہ کیپیبلٹی کو ہم نے توڑنا ہے. اب اس صلاحیت کے پیچھے اسرائیل ہے. اسرائیل کو ڈے ون سے تھا کہ امریکہ صرف اور صرف نیوکلیئر کیپیبلٹیز کی بات کیوں کرتا ہے. اسرائیل کی بڑی خواہش رہی ہے کہ امریکہ ان کی مسل کیپیبلٹی کو ڈسٹروائے کرنے کی بات کرے. یہ پہلا موقع ہے کہ پریزیڈنٹ ٹرمپ اس طریقے سے نہ صرف نیوکلیئر کیپیبلٹیز, اسی جملے میں ساتھ وہ مسلز کیپیبلٹیز کی بھی بات کرتے ہیں. سو یہ زیادہ مجھے چانسز نظر آ رہے ہیں. یہ اسرائیل کی خواہش پوری ہو گئی, امریکہ نے کہہ دیا مجھے کوئی ٹریڈیشنل وار, کوئی روایتی وار نظر نہیں آ رہی ہے. اگر ہوتی بھی ہے تو وہ یہ مسل کیپیبلٹیز کی طرف ان کی توجہ جو ہے نا وہ اب زیادہ چلی گئی ہے, بیکاز اسرائیل کو 12 دن مسلز کا اور ڈرونز کا ہی سامنا کرنا پڑا ہے. اور یہ ان کو بھی نظر آ رہا ہے کہ ایران جو ہے وہ مسل ٹیکنالوجی کے معاملے میں کافی آگے جا چکا ہے. ہم تو نیوکلیئر کیپیبلٹی کر رہے تھے کہ نیوکلیئر ملک نہ بن جائے, یہ تو اپنی مسلز اتنے زیادہ بنا چکے ہیں, ان کے پاس اتنی ٹیکنالوجی آ گئی ہے جو کہ سیدھا اسرائیل تک پہنچ رہے ہیں, تو اس کو ڈسٹروائے کرتے ہیں. سو وہ چیز سامنے رکھتے ہوئے یہ جو آپ کا سوال تھا اوریجنلی کہ جی تھریٹ, تو تھریٹ تو ہمیشہ موجود رہتا ہے, بٹ دس ٹائم دا ٹارگیٹ از گوئنگ ٹو بی مسل کیپیبلٹیز آف ایران. ٹھیک ہے, آج سے پہلے کسی امریکن پریزیڈنٹ نے ایران کی مسل ٹیکنالوجی پہ کبھی تنقید نہیں کی تھی, لیکن پریزیڈنٹ ٹرمپ کرے وہ کہتے ہیں اگر اسرائیل حملہ کرتا ہے تو میں ان کے ساتھ کھڑا ہوں گا. تو آج سے پہلے کبھی آپ نے اتنا بے بس امریکن پریزیڈنٹ دیکھا؟ یو ایس کے اندر جو یہ جو جوئش لابی ہے نا, میں جوئش بھی نہیں کہتی کیونکہ زائنسٹ لابی, اسرائیل لابی جو اسرائیل کو سپورٹ کرتے ہیں, یہ دیٹس دا رائٹ ٹرم, کیونکہ بہت زیادہ جوز ہیں. میں نے خود امریکہ کے اندر دیکھے ہیں بہت زیادہ جوز جو کہ یونائٹڈ نیشنز کے بلڈنگ کے باہر کھڑے ہو کے تو وہ فلسطین کے لیے, فلسطینیوں کے حق میں جو ہے وہ باقاعدہ طور پہ بات کرتے ہیں, پروٹیسٹ کرتے ہیں, وہ پلیکارڈز اٹھا کے کھڑے ہوتے ہیں, ریلیز نکال رہے ہوتے ہیں. تو یہ ساری چیزیں میں نے خود دیکھی ہیں. سو اٹس اے زائنسٹ لابی یا پرو اسرائیل لابی. وہ یو ایس میں بہت زیادہ مضبوط ہے, وہ کافی اسٹرانگ ہے. تو پریزیڈنٹ ٹرمپ ہی نہیں بے بس صرف اسرائیل کے آگے یا نیتنیاہو کے آگے, اس سے پہلے جو وہ تھے بائیڈن ایڈمنسٹریشن پوری کی پوری بے بس تھی, جو بائیڈن کیا نہیں تھے. تو آئی ڈونٹ تھنک کہ یہ کسی ایک پریزیڈنٹ کا معاملہ ہے, یہ سارے یو ایس پریزیڈنٹس کا معاملہ ہے. اب یو ایس پریزیڈنٹ موجودہ ڈونلڈ ٹرمپ جو کہ پتہ نہیں دنیا میں کتنی جنگیں ختم کروانے کی کریڈٹ لیتے ہیں, 7 جنگیں کہ 8 جنگیں انہوں نے ختم کروا دی ہیں. ایران اور اسرائیل کی اگر آپ بات کریں تو یہ والا آپ کو یاد ہے کہ تھوڑا سا انہوں نے اسرائیل پہ اپنا غصہ دکھایا تھا جب قطر پہ حملہ ہوا تھا. حالانکہ اس پہ بھی اگر آپ دیکھیں تو ایسا پاسبل ہی نہیں ہے کہ امریکہ کو یا پریزیڈنٹ ٹرمپ کو پتہ ہی نہ ہو کہ قطر پہ حملہ ہونے جا رہا ہے. اسرائیل کے آگے وہاں پہ بھی تو انہوں نے بے بسی دکھائی, بعد میں انہوں نے کہا کہ ہاں جی مجھے بالکل لاسٹ منٹ پتا چلا تھا, بٹ دیٹ واز اے رانگ اسٹیٹمنٹ. ان کے اپنے اخبارات نے, مجھے یاد ہے, آئی تھنک آئی ایم فارگیٹنگ دی نیم, ان کے اپنے کچھ میگزینز نے یہ انکشاف کیا تھا اس وقت کہ جی نیتنیاہو کی پریزیڈنٹ ٹرمپ سے اس حملے سے پہلے کافی لمبی بات چیت ہوئی ہے. سو آئی ایم شیور نیتنیاہو اور ٹرمپ جو ہے نا وہ اس ٹائم پہ موسم کا حال نہیں ڈسکس کر رہے تھے. ایک حملہ ملک پہ کرنے جا رہے ہیں وہ, تو یہ آپس میں کیا ڈسکشن کر رہے تھے؟ obviously ان کو انفارم کیا ہوگا, بتایا ہوگا بات کی کیا اسٹریٹجی ہے, کہاں پہ جھوٹ بولنا ہے, کہاں پہ سچ بتانا ہے, کیا گیم کرنی ہے. یہ تو پھر ایسے ہی چل رہے ہوتے ہیں میڈیا کے سامنے یا دنیا کے سامنے. بٹ صرف ٹرمپ نہیں, سارے کے سارے پریزیڈنٹس یو ایس میں جتنے بھی رہے ہیں اس لابی کے آگے, اس پرو اسرائیل لابی کے آگے. دیکھیں جہاں پہ آپ کا اکانومی پہ زیادہ تر کنٹرول ان کا ہو, کارپوریٹ سیکٹر ان کے ہاتھ میں ہو, آپ کا بینکنگ سسٹم ان کے ہاتھ میں ہو, تو پھر آپ کیا کر سکتے ہیں؟ آپ کی بھی مجبوریاں, آپ کی بھی مصلحتیں ہیں, اور آپ ان کے آگے پھر خاموش ہی رہتے ہیں. لیکن دیکھیں جس ملک کو یہ بے بس کرنا چاہتے ہیں, ایران کو, وہ ابھی تک بے بس نہیں ہو رہا. میں بار بار یہ بات کرتی ہوں کہ سینکشنز بھی ہیں, بھرپور انداز میں ان کو انڈر پریشر لانے کی کوشش کی جا رہی ہے, لیکن ایران جو ہے نا وہ ہزاروں سال پرانی تہذیب ہے. ایران نے یہ ثابت کیا ہے کہ جب جب اس پہ پریشر آتا ہے, جب جب دباؤ آتا ہے زیادہ, وہ مزاحمت ان کی اور بڑھتی ہے. عراق اور ایران کی وار ہوئی تھی اور 8 سال صدام حسین کے خلاف انہوں نے یہ جنگ لڑی, لیکن ہار وہاں پہ بھی نہیں مانی, جھک تب بھی نہیں رہے تھے. 8 سال تک وہ صدام حسین کے خلاف لگے رہے, 8 سال تک وہ جنگ چلی, لیکن ریاست موجود رہی.
ریاست نہیں ٹوٹی. سو ایران کے لوگوں نے یہ چیز ثابت کی ہے کہ اگر آپ ہم پہ مزید دباؤ ڈالیں گے تو ہمارے اندر ریزسٹنس کی صلاحیت ہے اور ہر دباؤ کے بعد ہماری مزاحمت پہلے سے زیادہ بڑھتی ہے. ٹھیک ہے, تھینک یو فار بینگ ہیئر. آج کے لیے اتنا ہی. سی یو ان دی نیکسٹ ایپیسوڈ. اللہ حافظ. You are watching Apna Watan.